السلام علیکم، عبد الکریم ٹی وی میں خوش آمدید۔ ڈیئر ویورس، آج میں آپ لوگوں کے پاس ایک لیٹسٹ نیو اپ ڈیٹس لے کر آئی ہوں، امتحانات کے حوالے سے ہے۔ امتحانات کے حوالے سے جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ کرونا کی چوتھی لہر شروع ہو چکی ہے اور جس کے کافی کیسز سامنے ہو چکی ہے، کافی کیسز سامنے آ چکے ہیں اور اس وجہ سے اموات بھی ہو چکی ہے۔ تو اس حوالے سے امتحانات کو کینسل کر دیا گیا ہے اور اس حوالے سے باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا بورڈز کی طرف سے۔ تو کمپلیٹ ڈیٹیل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ یہاں پہ اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، ثانوی تعلیمی بورڈ کراچی کی طرف سے جتنا بھی میٹرک انٹرمیڈیٹ کے جو امتحانات ہو رہے تھے یا ان کے پریکٹیکل چل رہے تھے، وہ 8 اگست تک ملتوی کر دیے گئے۔ یہاں پہ اب آپ لوگ اس نیوز کو دیکھ سکتے ہیں کہ میٹرک کلاس اور انٹرمیڈیٹ کلاس کے جتنا بھی پیپرز چل رہے تھے یا ان کے ایگزامس یا پریکٹیکل ہو رہے تھے، تمام تر امتحانات اور پریکٹیکلز کو منسوخ کر دیا گیا ہے 8 اگست تک۔ یہاں پر ایک لیٹسٹ نیو اپ ڈیٹس آئی تھی جو کہ میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جتنا بھی تعلیمی ادارے تھے وہ بھی بند کر دیے گئے، ایک امتحانات ملتوی کر دیے گئے اور دوسرے جتنا بھی امتحانات ہونے کے ساتھ ساتھ جتنا بھی تعلیمی ادارے تھے وہ بھی بند کر دیے گئے 8 اگست تک۔ یہ صوبہ سندھ کی بات کی جا رہی ہے، کسی اور صوبہ پنجاب، کے پی کے اور بلوچستان کی بات نہیں کی جا رہی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی سے اسے لائک کر دیں، اگر چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ اس، اللہ حافظ۔